मौजूद सामईन, जनाब मुफ्ती अमीन साहब नदवी दामत बरकातहुल आलिया बड़ी तारीख बयान कर रहे थे और मुदल्लल गुफ्तगू नाते रसूल के हवाले से। आइए मेरे दोस्तों, मैं एक बात बता दूं आपको कि नाते रसूल क्या है। जितने भी शोरा बैठे हैं यहाँ पे, यकीन जानिए मैं एक शेर पढ़ा करता हूं कि मेरे सरकार के फरमान के दाएं बाएं, मेरे सरकार के फरमान के दाएं बाएं बरकतें रहती है मेहमान के दाएं बाएं। और जितने भी नात के शोरा हैं बरोज़े महशर, सब नजर आएंगे हस्सान के दाएं बाएं। जितने भी नात के शोरा हैं बरोज़े महशर, सब नजर आएंगे हस्सान के दाएं बाएं। लिखते रहते हैं सभी नेकी बदी होश रहे, दो फरिश्ते हर इंसान के दाएं बाएं। दो फरिश्ते इंसान के दाएं। मेरे दोस्तों, मैं एक बात बता दूं कि नाते रसूल के बारे में बाज मौर्रिख लिखते हैं कि हजरत सादी का मूड बनता है। हजरत सादी चाहते हैं कि नाते रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखूं। वजू करते हैं, तहज्जुद पढ़ते हैं, नाते रसूल के शेर रकम करते हैं। लिखते हैं पहला मिसरा, बलगल गुलाबी कमालिही कशफत दुजाबी जमालिही माशाअल्लाह हसनत जमीउ खिसालिही। पहुंच गया बुलंदी पे अपने कमाल से, खोल दिया अंधेरियों को अपने जमाल से। अच्छी है आपकी तमाम आदतें। बेशक ये 3 मिसरे लिखते हैं हजरत सादी, चौथा मिसरा हो नहीं रहा है। शायर कश्मकश में पड़ जाता है। सब शायर का ये आलम है, कभी कभी तो पूरी नातिया शायरी 10 मिनट में हो जाती है और कभी कभी 10 साल लग जाते हैं मुकम्मल करने में। शायर दरियाए सुखन में गोता लगाता है और गोता लगाने के बाद अच्छे अल्फाज निकालता है, उसको तरतीब देता है, सेटिंग करता है, कहता है नहीं ये जुमला ठीक नहीं है, फिर लगाता है दरियाए सुखन में गोता, फिर निकालने की कोशिश करता है। लेकिन मेरे दोस्तों, मौर्रिख लिखते हैं कि हजरत सादी 3 मिसरे कह के रुक जाते हैं, लाख कोशिश करते हैं, मिसरा मुकम्मल नहीं होता। इसी आलम में उनको नींद आ जाती है। जैसे नींद के आगोश में जाते हैं तो क्या देखते हैं कि आकाए नामदार, मदीने के ताजदार, आमना के दुर्रे यतीम लाल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ख्वाब में कहते हैं कि सादी तुमने नात के शेर कहे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 3 ही मिसरे हुए हैं, मुकम्मल नहीं हुआ। का सुनाओ तो सही। हजरत सादी सुनाते हैं, क्या सुनाते हैं? बलगल गुलाबी कमालिही कशफत दुजाबी जमालिही हसनत जमीउ खिसालिही। अल्लाह के रसूल कहते हैं कि सादी क्यों नहीं कह देते हो सल्लु अलैहि व आलिहि। माशाअल्लाह, अल्लाह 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 अल्लाह। मिसरा मुकम्मल कर रहे हैं। अशफाक साहब, शेर आपके सर से गुजर गया? मैंने बहुत अच्छा शेर पढ़ दिया था मैंने, माशाअल्लाह। मेरे कबीले के लोगों ने कत्ल कर दिया, कसम खुदा। अरे वाह। हाँ जी, खुले दुश्मन तो सीने पर हमेशा वार करते हैं, लगा है पीठ पे खंजर कोई अपना। क्या बताऊं, इतनी बड़ी तारीख, हालांकि 1 नंबर का आशिक रसूल है अशफाक। अगर इस जो मैंने पढ़ा इसको अगर सही से सुन लेता तो 500 का नोट लेके यहाँ पे आता, मुझे उम्मीद है। और उम्मीद है कि इंशाल्लाह वो आएंगे। फिर मैं ये कहना चाह रहा था, सुनो अशफाक, अता करें। थोड़ा सा हम शायरों को चाहिए कि भाई जब नाजिम बोल रहा हो तो थोड़ी जिम्मेदारी आपकी बढ़ जाती है, वरना मैं सूद मूर लेकर बराबर माइक पे फैसला करता हूँ और बदला देता हूँ, चुकाता हूँ। थोड़ा सा ये है, अब थोड़ा सा हौसला अफजाई मैं चाहता हूँ कि आपका हमवार बनाओ रास्ता, ताकि दुकानदारी आपकी अच्छी चल जाए, है कि नहीं? लेकिन मेरे दोस्त, हकीकत यह है कि हजरत सादी ने क्या कहा? बलगल गुलाबी कमालिही कशफत दुजाबी जमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि। पता चला कि चौथा मिसरा कौन लगाते हैं? खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पता ये चला मेरे दोस्तों कि जिसका जो काम है जचता है उसी पर, लेकिन जिसका जो काम है जचता है उसी पर, लेकिन मेरे सरकार की शफकत ने ये हिम्मत दे दी। और देखे हस्सान को मिंबर पे जगह आका ने, नात गोई की जमाने को इजाजत दे दी। बहुत अच्छे, बहुत। देखे हस्सान को मिंबर पे जगह आका ने, नात गोई की जमाने को इजाजत दे दी। नाते रसूल क्या है जाने?
नात का पढ़ना इबादत, सुनना इबादत, लिखना इबादत, कहना इबादत, सोचना इबादत। कासिर गुलाम रब्बानी ने अपने मक्ते में कहा कि इबादत है नाते मोहम्मद है कासिर, करो जम के ये शायरी धीरे धीरे। यकीन जानिए अशफाक बहराइची हो या फहीम बेहानवी हो या मुजाहिद हसनैन हबीबी हो या जुबैर भोपाली हो या ताबिश रेहान हो, ये सब अपने बाप की तारीफ करने लगे तो मोहल्ले के एक लोग सलाम इनको नहीं करेंगे। नबी की मदह सराई कर रहे हैं, दुनिया इन्हें झुककर सलाम करती है और माशाल्लाह दाद भी देती है और खाद भी देती है। अरे वाह, कमाल की बात। अल्लाह अल्लाह। हजरत हसन बिन साबित को अल्लाह के रसूल अगर काली कमली न दिए होते इनाम में तो हम शायरों का क्या हश्र होता है कि नहीं। बहुत अच्छे मेरे दोस्तों, आइए 2 से 3 मिनट का और समा। कसम खुदा की मैं शायरी के नाम पर मुझसे अच्छा चूरन कोई माई का लाल बेच नहीं सकता इस दौर में। हर स्टेज पे हूँ, लेकिन जब पढ़ा लिखा मजमा मिलता है, अपने लोग मिलते हैं, तो तबीयत ये चाहती है कि कभी इल्मी गुफ्तगू हो और अच्छी शायरी। और अदीब लोग भी बैठे हुए हैं मेरे दोस्तों, मैं किनका नाम लूं किनका छोड़ दूं, जो जर्रा जहां है वही आफ्ताब है। जनाब हजरत मौलाना अब्दुल सत्तार साहब को भी मुबारकबाद पेश करता हूं। जनाब हजरत मौलाना कासिम साहब भी यहाँ पे तशरीफ रखते हैं, दीगर तमाम हस्तियां यहाँ पे मौजूद है मेरे दोस्तों। मैं ये चाहता हूं कि 2 से 3 मिनट बर्दाश्त करें। पहले शायर को मैं आपके हवाले कर दूंगा, उसके बाद मुख्तसर वक्त लेता रहूंगा, सब शायर आपके हवाले होते रहेंगे। आइए मेरे दोस्तों, मैं ये कहना चाहता हूं कि नाते रसूल के लिए रियाजत नहीं बल्कि इबादत की जरूरत पड़ती है। इश्क दिल जब खूब इश्क नबी में तड़पता है तब कभी मदीने वाले ख्वाब में आते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हजरत सादी ने कहा बलगल उलाबी कमालिही कशफत दुजाबी जमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। पहुंच गया बुलंदी पे अपने कमाल से, खोल दिया अंधेरियों को अपने जमाल से। अच्छी है आपकी तमाम आदतें, दुरूद पढ़े आप पर और आपके आल पर। पाकिस्तान के एक शायर ने कहा कि तेरे बोरिए पे सलाम हो कि वकारे तख्त मिटा दिया, तेरे झोपड़े पे दरूद हो कि जमीन को अर्श बना दिया, तेरे फिक्रों ने फाका ने हल किए माशियात के मसाले कि तेरी गरीबी ने हम गरीबों को जिंदा रहना सिखाया। बहुत खूब, बहुत खूब। मेरे दोस्तों, ये बात जब उर्दू अदब के टाइगर इंदौर की सरजमी पे पहुंचती है तो हजरत राहत इंदौरी ने कहा कि माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अशफाक साहब देख लिए मैं पक्का खिलाड़ी हूँ, मैं ले रहा मैं आपसे। मेरा मकसद वो तमाम जुमले ये नहीं थे, मेरा मकसद ये था कि मैं मुर्गे से अंडा दिलवाऊं, है कि नहीं? माशाअल्लाह। लेकिन मेरे दोस्तों, ये सिर्फ आपके चेहरे पे तबस्सुम बिखेरने के लिए मैंने इन जुमलों का सहारा लिया। अशफाक बहराइची बहुत दयालु आदमी का नाम है। हमारे कबीले में हम उनको HDFC बैंक कह के बुलाते हैं। इनके साथ जब आप सफर करेंगे तो सफर के सारे खर्चात भी ये बर्दाश्त करते हैं। ये खूबी अल्लाह ने दी है नाते रसूल के सदक़े में। आइए तो हजरत राहत इंदौरी ने क्या कहा कि ज़मज़मो कौसरो तस्नीम नहीं लिख सकता, या नबी आपकी ताज़ीम नहीं लिख सकता। मैं अगर 7 समंदर भी निचोड़ू राहत तो आपके नाम की एक मीम नहीं लिख सकता। हजरत राहत इंदौरी के 4 मिसरे मुझे फिर याद आते हैं कि उन्होंने कहा कि हद शऊर हद मफाहिम लिख दिया, दुनिया ने तख्तो ताज ज़रो सिम लिख दिया। लिखना था कायनात की तख्लीक का सबब, मैंने लरजते हाथों से बस मीम लिख दिया। बहुत ये बात जब मनव्वर राना तक पहुंचती है तो मेरे दोस्तों मुझे याद आता है कि मनव्वर राना ने कहा कि मेरी मुट्ठी में है कुछ खाक उनके आस्ताने की, मेरी मुट्ठी में है कुछ खाक उनके आस्ताने की। जमाना आप करे हिम्मत मेरी कीमत लगाने की, बहुत मेरी मुट्ठी में है कुछ खाक उनके आस्ताने की। जमाना आप करे हिम्मत मेरी कीमत लगाने की। मैं मर जाऊं तो बस खाके मदीना मुंह पे मल देना, यही बस एक सूरत है खुदा को मुंह दिखाना। मैं मर जाऊं तो बस खाके मदीना मुंह पे मल देना, यही बस एक सूरत है खुदा को मुंह दिखाने की। ये बात जब नसीर बनारसी तक पहुंचती है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हाँ, जब ये बात जब नसीर बनारसी तक पहुंचती है तो मुझे याद आता है कि उन्होंने कहा कि नबी के पांव के तलवों से जब लगा पानी, लगा के कौसरो तस्नीम बन गया पानी। इलाही ऐसा कभी ख्वाब ही में हो जाता, हुजूर करते वुजू और मैं डालता पानी। इलाही ऐसा कभी ख्वाब ही में हो जाता, हुजूर करते वुजू और मैं डालता पानी। वुजू के बाद ये फरमाते मुस्तफा इरशाद नसीर पीजा, ये मेरा बचा हुआ पानी। बहुत मेरे दोस्तों, ये तसलसल सुबह 4 बजा सकता है लेकिन नात या शायरी मुकम्मल नहीं हो सकती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में उनके चेहरे अनवर का जिक्र तो दूर के बाद
ان کے جوتے کی تعریف مکمل نہیں ہو سکتی. لیکن میرے دوستو، یہ بات جب برادران وطن تک پہنچتی ہے، ہندو بھائی تک پہنچتی ہے، تو مجھے یاد آتا ہے کہ کنور مہندر سنگھ سہر بیدی نے کہا، عشق ہو جائے کسی سے کوئی چارہ تو نہیں، صرف مسلم کا محبت پہ چارہ تو نہیں. بہت اچھا. روند جین نے کہا کہ تم اپنے دل میں مدینے کی آرزو رکھنا، پھر ان کا کام ہے جذبے کی آبرو رکھنا. کان کا پرساد یوں گویا ہوئے کہ جو شرق سے ہو کر طلب درہم و دینار، لے کر زمین یہ تاب و فلک مال کے انبار، دریا سبھی موتی بنے پارس بنے کوہسار، ایک سمت جو کھڑے ہو میرے سید ابرار. پھر کال کا پرساد سے پوچھے کوئی کیا لے، نالین محمد وہی سر پہ اٹھا لے. منچندہ بھائی نے کہا کہ تو اندھیرے میں کہاں ڈھونڈ رہا ہے سورج، دیکھ وہ گنبد خضرا میں چھپا ہے سورج. ایک سورج کے اشارے پہ چلی ہے دنیا، میرے آقا کے اشاروں پہ چلا ہے سورج. کرشن بہاری نور نے کہا کہ کوچے دہر سے نکلا تو حرم تک پہنچا، سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا. اے محمد تیری معراج خدا جانے، میری معراج کے تیرے قدم تک پہنچا. میرے دوستو، یہ نعت رسول ہے جس کو سننے کے بعد انشاءاللہ آپ محظوظ ہوں گے. اب آئیے بلا کسی تمہید و تاخیر کے میں بڑے ادب کے ساتھ مدھیہ پردیش کی راجدھانی بھوپال سے آئے ایک شاعر کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں، اور بڑے ادب کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں علی جناب قاری زبیر بھوپالی سے کہ وہ تشریف لائے اور اپنی نعتیہ شاعری سے ہم سامعین کو نوازے. اس شعر کے ساتھ ان کا استقبال ہے کہ عزم محکم خرید سکتا ہوں. بولیے سبحان اللہ. عزم محکم خرید سکتا ہوں، قوم کا غم خرید سکتا ہوں، ایک پیسے پہ مصطفیٰ لکھ کر سارا عالم خرید سکتا ہوں. بہت خوب ماشاءاللہ. ایک پیسے پہ مصطفیٰ لکھ کر، زندہ باد زندہ باد. رونق اسٹیج پہ معززوں مبجل اساتذہ کرام، علماء نظام، حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ سلام کا جواب دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے یہ احساس کرائے کہ میں گودھرا میں ہی کھڑا ہوں. انشاءاللہ الحمدللہ آپ کے درمیان تیسری یا چوتھی مرتبہ غالباً آنے کا موقع ملا ہے. آپ حضرات کی بے انتہا محبتیں ہمیشہ مجھے ملی ہیں، اور آج کے اس مشاعرے کے کنوینر جتنی بھی انتظامیہ ہیں، خصوصاً مولانا عبدالستار صاحب بڑی مبارکبادی کے قابل ہیں کہ اتنی خوبصورت محفل کا انعقاد فرمایا. صدر باوقار حضرت مفتی امین صاحب، اور بڑے شرف کی بات ہے کہ میرے ایک بہت ہی مشفق کرم فرما استاد حضرت قاری سرفراز صاحب آپ کی سرزمین سے تعلق رکھتے ہیں. میں تمام علماء اکرام کی دعائیں چاہتے ہوئے یہاں سے پہلے چاہتا ہوں کہ ایک حمد پاک پیش کروں، اس کے بعد انشاءاللہ نعت پاک پیش کرنے کی اجازت چاہوں. حمد تک پہنچنے کے لیے چند اشعار کا سہارا لیتا ہوں. بہت خوبصورت نظامت فرما رہے ہیں جناب مجاہد حسین حبیبی صاحب، بہت پاکیزہ ماحول بنایا ہے. ہاتھ اٹھا کے ایک مرتبہ اجازت دیں. کتنے لوگ سننا چاہتے ہیں؟ ایک مرتبہ مچا کو بول دیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. مطلب پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیے. لکھوں اگر حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم احسان کم سے کم. کیا مصرع بول رہا ہے بھائی، زبیر بھائی کیا بات ہے. لکھوں اگر حضور کے احسان کم سے کم تو سطح فلک بنے میرا دیوان کم سے سطح فلک بنے میرا دیوان
اور دریا درخت سب ہوں، قلمدان کم سے کم، دریا درخت سب ہوں، قلمدان کم سے کم، تب جا کے لکھا جائے گا عنوان کم سے کم، تب جا کے لکھا جائے گا عنوان کم سے کم، اور تاریخ کیسے کرے بشر، بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر، بعد از خدا بزرگ توی قصہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، زندہ باد، زندہ باد۔ بہت بہت شکریہ اشکار بھائی، زبردست یار، زبردست۔ بہت بہت شکریہ تمام شاعران نے اپنی محبتوں سے نوازا۔ اچھا، آپ کے یہاں اس کو محبت بولتے ہیں نا؟ انعام کو ہم سمجھے محبت بولتے ہیں۔ یہ دیکھیں، ہاں، محبت تقسیم چھوٹی محبت کے بعد بڑی محبت آتی ہے، یہ دیکھیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، زبیر بھائی زندہ بہت باد بہت شکریہ ماشاءاللہ۔ یار، اچھا پڑھا یار، زندہ آپ باد۔ کے یہاں اس کو محبت بولتے ہیں۔ اسی طرح عنایت، عنایت عطا کرے۔ حمد باری تعالیٰ تک پہنچنا تھا، مجھے چند سوروں کا میں نے سہارا لیا۔ ایک مطلب ایک شعر پیش کر کے میں حمد باری تعالیٰ تک پہنچوں۔ ہاں ہاں، بالکل بالکل، گنہگار والا، گنہگار والا، زبیر بھائی گنہگار والا۔ جی، گنہگار، گنہگار۔ کل جو کورس پڑھا تھا، ہاں، وہی، جی، جی۔ ماشاءاللہ، دیکھیے بچے، ان کی ہائٹ اتنی نہیں ہے کہ وہ انعام دے سکے۔ اللہ سے دعا کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس بچے کو اسٹیج کے برابر بنا دے، نہیں تو اسٹیج کو ہی اس بچے کے برابر بنا دے۔ جی، 4 مصرع پیش کروں گا، اشفاق بھائی نے حکم دیا، مجاہد بھائی نے بھی سماعت فرمایا عطا کرے، عطا کرے۔ کہ پوچھیں گے سبھی، پوچھیں گے سبھی حشر میں ہاں، سرکار کہاں، پوچھیں گے سبھی حشر میں حشر میں سرکار کہاں ہے، فرمائیں گے سرکار گناہگار کہاں ہے، فرمائیں محبت رسول، عشق رسول، زندہ باد، عظمت صحابہ، جناب قاری زبیر بھوپالی۔ آپ کم سے کم زندہ باد بولیے، کم سے کم بھائی، ماشاءاللہ ایک دم خاموش ہو جاتے ہیں۔ زبیر، شاداب کو بول دو جا کے سو جائے، ہاں، بول دو جا کے سو جائے۔ شاداب تھوڑا پوری دنیا کو دکھاؤ، میرے پیارے سامعین کو، اتنے خوبصورت لوگ بیٹھے ہیں ماشاءاللہ۔ ہاں، عطا کریں۔ میرے لیے انتہائی خوشی کی بات ہے آج کا اس مشاعرے کے لیے اللہ، بہت بہت شکریہ ان کا، ماشاءاللہ تشریف لے کر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں ان کے حوالے سے یہ شعر پیش کر رہا ہوں، دوبارہ سماعت فرما لیں۔ واہ واہ زبیر زندہ باد۔ کہ پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں گئے، فرمائیں گے سرکار
گناہگار کہاں گئے اور پروان جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے پروان جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے اصحاب محمد کے وفادار کہاں ہیں اصحاب محمد کے وفادار کہاں ہیں؟ وفادار کہاں ہیں؟ ایک مطلب ایک شیخ اس کے بعد انشاءاللہ مکمل کریں عطا کریں یہ زندہ لائن باد کہ یہ کب کہا کہ تو مجھے دولت دے مال دے دوسرے مصرے میں انشاءاللہ آمین کہہ دیجئے کہ یہ کب کہا کہ تو مجھے دولت دے مال دے دولت دے مال دے یہ کب کہا کہ تو مجھے دولت دے مال دے دولت دے مال دے کہ یہ کب کہا یہ کب کہا کہ تو مجھے دولت دے مال دے یہ کب کہا کہ تو مجھے دولت دے مال دے بس حج کا ایک سفر میرے کاسے میں ڈال دے کاسے میں ڈال دے بس حج کا ایک سفر میرے کاسے میں ڈال دے کاسے میں ڈال دے تھوڑا بیس کم کروا واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور مانگے جو تجھ سے تو اسے دولت دے بے شمار دولت دے بے شمار کہ مانگے جو تجھ سے تو مانگے جو تجھ سے تو اسے دولت دے بے شمار مانگے جو تجھ سے تو اسے دولت دے بے شمار میری دعا ہے تو مجھے رزق حلال دے رزق حلال دے میری دعا ہے تو مجھے رزق حلال دے رزق حلال دے بس حج کا ایک سفر میرے کاسے میں ڈال دے کاسے میں ڈال دے کہ اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال قلم کو جلال دے اللہ اے رب ذوالجلال قلم کو جلال دے تحریر کو حسین بنا خط و خال دے تحریر کو حسین بنا خط و خال دے لفظوں کو حسن اور کشش کو کمال دے لفظوں کو حسن اور کشش کو کمال دے ایک ایک حرف نور کے سانچے میں ڈال دے ایک ایک حرف نور کے سانچے میں ڈال دے تو بے نیاز ہے تو مجھے دیدار کو حسن و جمال دے
وہ عشق دیکھ جس کی زمانہ مثال دے، وہ عشق دیکھ جس کی زمانہ مثال دے، کہ چاند تاروں کی شان جمالی میں تو۔ یہاں سے سبحان اللہ سبحان اللہ، تھوڑا سا اور بیداری کا ثبوت درمیان میں آپ لوگ خاموش ہو گئے، ایک مرتبہ مچل کر بول دیں سبحان اللہ۔ کہ چاند تاروں کی شان جمالی میں تو، سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو، چاند تاروں کی شان جمالی میں تو، سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو، ٹہنی ٹہنی میں تو، ڈالی ڈالی میں تو، بوٹے بوٹے میں اور بالی بالی میں تو، ٹہنی ٹہنی میں تو، ڈالی ڈالی میں تو، بوٹے بوٹے میں اور بالی بالی میں تو، غنچے غنچے میں گل، غنچے غنچے میں گل، گل میں بو میں تو، اللہ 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 کیا بات ہے؟ چاروں ذات پاک بھی نہیں چھوڑ کر ہلکا نیچے بس ایک نعت پاک کے دو پیچھے بس کے اور پڑھ کے انشاءاللہ اجازت چاہوں گا۔ یہ نعت یہ حمد پاک آپ نے ماشاءاللہ بارہا سنی ہے اور یوٹیوب پر بھی آپ سنیں، ایک نعت پاک پیش کر کے بس اجازت چاہوں گا، ایک مرتبہ بآواز بلند درود پاک پیش۔ پڑھیں زبیر بھائی، زندہ باد زندہ باد، اچھا پڑھ رہے یار۔ امن و چین دنیا میں بس وہی تو پاتے ہیں، امن و چین دنیا میں بس وہی تو پاتے ہیں، کہ امن و چین دنیا میں بس وہی تو پاتے ہیں، امن و چین دنیا میں بس وہی تو پاتے ہیں، کہ امن و چین دنیا میں بس وہی تو پاتے ہیں، بس وہی تو پاتے ہیں، یاد مصطفیٰ میں جو خود کو بھول جاتے ہیں، یاد مصطفیٰ میں جو خود کو بھول جاتے ہیں، اور حادثے انہیں خود ہی راستہ دکھاتے ہیں، حادثے انہیں خود ہی راستہ دکھاتے ہیں، حادثے انہیں خود ہی راستہ دکھاتے ہیں، راستہ دکھاتے ہیں، اپنے در پہ جن کو بھی، اپنے در پہ جن کو بھی مصطفیٰ بلاتے ہیں، اپنے در پہ جن کو بھی مصطفیٰ بلاتے ہیں۔ فرما دیں یہ عنایت کہ جن کو بھیک ملتی ہے، جن کو بھیک ملتی ہے سیدی گھرانے سے، سیدی گھرانے سے، جن کو بھیک ملتی ہے، جن
کو سیدی گھرانے سے، سیدی گھرانے سے بادشاہ بھی پھر ان کی جوتیاں اٹھاتے ہیں، بادشاہ بھی پھر ان کی جوتیاں اٹھاتے ہیں۔ امن چین دنیا میں بس وہی تو باتیں ہیں، یاد مصطفیٰ میں جو خود کو بھول جاتے۔ بہت اچھے بہت سامعین، یقین جانیے یہ جناب قاری زبیر بھوپالی صاحب ہے جو ماشاءاللہ میں ایک بات بتا دوں کہ پورے مدھیہ پردیش اور گجرات کے کچھ علاقوں میں کچھ اضلاع میں مسلسل جو 10 روز سے ہم لوگ سفر میں ہیں، یہ یقین جانیے کہ قاری زبیر بھوپالی کی کاوشیں ہیں، ان کی محنتیں ہیں، ورنہ آج بھی بھوپال کی سرزمین پہ کچھ علاقہ ایسا ہے جہاں نعتیہ مشاعرے کا تصور نہیں۔ وہ سمجھتے ہیں مشاعرے کا مطلب وہی مشاعرہ جہاں تفریح لوگ کرتے ہیں، لیکن میرے دوستو یہ وہ محفل ہے کہ میرے دوستو یہ عشق رسول کی محفل ہے۔ یقین جانیے لوگ تفریح کو صحرا میں نکل جاتے ہیں، لوگ تفریح کو صحرا میں نکل جاتے ہیں، ہم تو سرکار کی نعتوں میں بہل جاتے ہیں۔ ہم تو سرکار کی نعتوں میں جاؤ تبلیغ میں کچھ چلے لگا کر دیکھو، جتنے بہکے ہوئے انسان ہیں سنبھل جاتے ہیں۔ جاؤ تبلیغ میں کچھ چلے لگا کر دیکھو، جتنے بہکے ہوئے انسان ہیں سنبھل۔ ایک شعر اور پڑھ دو، اجازت ہے؟ سننا چاہ رہے ہیں آپ؟ عطا کر، بالکل چاہتا ہوں احمد آباد سے جو ٹیم آئی ہے ان کی بھی توجہ چاہتا ہوں، اور زکریا بھائی، اور شاید مجھے یہ خبر ملی کہ ایک تاریخ انبانی العلماء، قوم کے مسیحا جناب حضرت مولانا محمد حبیب احمد کے تنخواہ کے معیار کو سب سے پہلے بھارت میں کسی نے بلند کیا تو اس مرد مجاہد کا نام مولانا حبیب ہے۔ قسم خدا کی سلام کرتا ہوں، غائبانہ عشق اگر کسی سے مجھے ہوا ہے تو مولانا حبیب صاحب سے ہوا مجھے۔ اور یقین جانیے کہ عشق میں اتنا تڑپا کہ تڑپا یہاں خبر ہو گئی مولانا کو، اور کہا حبیبی صاحب بس ایک لسٹ بنائیے اور آپ موسٹ ویلکم، آئیے یہاں اپنے قبیلے کے ساتھ۔ تو میرے دوستو تاریخ انشاءاللہ ہم لوگوں نے 25 نومبر دے دیا، اور زبردست انشاءاللہ وہاں نعتیہ ایک مشاعرہ رکھا جائے گا، ملاقات انشاءاللہ ہوگی، جو حضرات چاہتے ہیں ملاقات کرنا تو انشاءاللہ وہاں ہوگی۔ اب نعت رسول کے ایک شعر سن لیجئے کہ چکر نہ حج کمیٹی کے کاٹوں نہ کوٹ کے، چکر نہ حج کمیٹی کے کاٹوں نہ کوٹ کے، یہ احسان کیوں اٹھاؤں کسی کے سپورٹ کے۔ حاجی صاحبان سے ملاقات ہوتی ہے، ایک صاحب کہنے لگے حبیبی صاحب 4 سال سے حج کا فارم بھر رہا ہوں، ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے۔ شاعر ایک پہلو نکالتا ہے، دیکھیں میرے دوستو، چکر نہ حج کمیٹی کے کاٹوں نہ کوٹ کے، یہ احسان کیوں اٹھاؤں کسی کے سپورٹ کے، اللہ میرے جسم میں 2 پر لگا دے تو ہر دن مدینے جاؤ بنا پاسپورٹ کے۔ اللہ میرے جسم میں 2 پر لگا دے تو، اللہ میرے جسم میں 2 پر لگا دے تو ہر دن مدینے جاؤ بنا پاسپورٹ۔ آپ جب ایسے سنتے ہیں تو اور شعر یاد آتے، سنا دیں؟ اب شعر دیکھیں میرے دوستو، در رسول پہ ہم نے بڑے بڑے دیکھے، میں اس کی داد چاہتا ہوں بڑے بڑے کی، در رسول پہ ہم نے بڑے بڑے دیکھے، غلام بنتے ہیں کیسے کھڑے کھڑے دیکھے۔ در رسول پہ ہم نے بڑے بڑے دیکھے، غلام بنتے ہیں کیسے کھڑے کھڑے دیکھے، ارے عجب ہے عشق جو بیمار اٹھ نہیں سکتا، وہ چاہتا ہے مدینہ پڑے پڑے دیکھے۔ عجب ہے عشق، عجب ہے عشق جو بیمار اٹھ نہیں سکتا،
اس پیسے کی اہمیت اس لیے ہے کہ قاری سرفراز صاحب نے دیا ہے ماشاءاللہ، بہت بڑی بات ہے۔ اور کل ہم کو پرسوں انعام ملا، قاری صدیق صاحب نے دیا 2000 کا نوٹ، فوراً اس پر تحریر کر دیا، لکھ دیا ہدیہ پرخلوص بدست قاری صدیق احمد صاحب اور مجاہد حسنین حبیبی، میں نے لکھ دیا۔ اب اس نوٹ کے بدلے میں کوئی مجھے 5 لاکھ روپیہ دے دے، میں نہیں دے دوں بھیا، برکتاً رکھا ہوں۔ ایک مرتبہ کا واقعہ سنا بھائی، میں پرس میں رکھے ہوا تھا، مولانا شاہ احمد نصر بنارسی، خلیفہ مسیح الامت جناب حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب جلال آبادی، رانچی میں پروگرام پڑھ رہا تھا، ورنہ رانچی میں ایک چیز اور بھی مشہور ہے، پاگل خانہ، تو وہ بس سمجھ لیجیے گا۔ تو وہاں پڑھ رہا تھا تو دل بھائی کو بھی انعام ملا، مجھے بھی ملا۔ تو میں نے کہا کہ دوستو یقین جانیے کہ جب سے اس نوٹ کو اپنے پرس میں رکھا ہوں میرا پرس خالی نہیں ہوا، اور قیام گاہ میں ٹھہرا ہوا تھا تو کل ہو کر وہ پرس تلاش رہا ہوں تو وہ نوٹ غائب ہے، پورا پیسہ تھا۔ کمال یہ تھا اس چور کا، قسم خدا کی اگر وہ مل جاتا مجھے تو میں 10,000 الگ سے اس کو انعام دیتا۔ 25,000 کا لفافہ اس میں چھوڑ دیا، لیکن وہ 100 کے نوٹ کو لے گیا۔ اللہ خوب برکت عطا فرمائے۔ تو قاری صدیق صاحب کی بھی فضیلت بیان کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے۔ درے رسول پہ ہم نے بڑے بڑے دیکھے، غلام بندے ہیں جیسے کھڑے کھڑے دیکھے، ارے عجب ہے عشق جو بیمار اٹھ نہیں سکتا، وہ چاہتا ہے مدینہ پڑے پڑے دیکھے۔ ایک شعر اور سن لیجئے میرے دوستو، اور اس کے بعد انشاءاللہ اسی شعر کی زنجیر کے اندر جناب فہیم بہانوی کو جکڑ دوں گا، آپ کی بہترین سماعتوں کے سپرد کر دوں گا انشاءاللہ۔ شعر دیکھیں میرے دوستو کہ خون میں تیرے جفا ہے کہ وفا ہے، کیا ہے؟ خون میں تیرے جفا ہے، خون میں تیرے جفا ہے کہ وفا ہے، کیا ہے؟ ہاتھ میں تیرے زہر ہے یا کوئی دوا ہے، کیا ہے؟ خون میں تیرے جفا ہے کہ وفا ہے، کیا ہے؟ ہاتھ میں تیرے زہر ہے یا کوئی دوا ہے، کیا ہے؟ اپنی تعداد کے نشے میں بہت رہتے ہو، اپنی تعداد کے نشے میں بہت رہتے ہو، 313 کی تاریخ پتہ ہے، کیا ہے؟ اپنی تعداد کے نشے میں بہت رہتے ہو، 313 کی تاریخ پتہ ہے، کیا ہے؟ قسم خدا کی یہ امت مسلمہ اپنے راہ راست پہ آ جائے نا، خدا کی قسم کہہ رہا ہوں کہ پارلیمنٹ میں بھی تلاوت کلام پاک کی صدائیں گونجیں گی۔ جس کے دل میں ذوق عشق مصطفیٰ ہو جائے گا وہ خدا کا اور اس کا بھی خدا ہو جائے گا۔ لمحہ لمحہ جو پڑھے گا ان پہ کثرت سے درود، زندگی میں وہ یقیناً پارسا ہو جائے گا۔ ظالموں مجھ کو نہ چھیڑو امت سرکار ہوں، ورنہ ہندوستان ایک دن کربلا ہو جائے گا۔ آئیے میرے دوستوں، میں بڑے ادب کے ساتھ جناب فہیم بہانوی سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور اپنے کلام سے ہم سامعین کو نوازیں۔ مائک پر جناب فہیم بہانوی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس کا کام ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلی مرتبہ آپ کے دائرے محبت میں حاضری ہو رہی ہے۔ یقین جانیے ہمارے بہت ہی اچھے دوست حضرت قاری زبیر صاحب بھوپالی نے جتنے آپ کے قصیدے سنائے تھے اور جتنا آپ کے بارے میں بتایا تھا اس سے کہیں زیادہ آپ کو پایا ہے ماشاءاللہ۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ آج کے اس خوبصورت مشاعرے کی خوبصورت صدارت فرما رہے حضرت مفتی امین صاحب ندوی دامت برکاتہ، اور آج کے اس مشاعرے کے کنوینر حضرت مولانا عبدالستار صاحب فلاحی، ان کی بہت کوششیں ہیں، ان کی کوششوں کا نتیجہ ہے کہ اتنی خوبصورت محفل سجی ہے۔ اور آج کے مشاعرے کی سرپرستی فرما رہے حضرت مولانا قاسم امام جامع مسجد، سبھی کی دعائیں چاہتے ہوئے جی دکھائیے۔
سننا چاہ رہے ہیں حضرات؟ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ دیجیے. سبحان ماشاء اللہ. اور آپ کی اطلاع کے لیے اتنا عرض کرتا ہوں کہ شعر ختم ہونے کے بعد بھی آپ کو ایسے ہی سبحان اللہ کہنا ہے. مطلب عطا کرے. جی. ادھر اچھا نہیں لگتا. ہائے ہائے کیا مخملی آواز ہے بھائی، واہ. ادھر اچھا نہیں لگتا، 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 ادھر اچھا نہیں لگتا. مدینے کے سوا کوئی سفر اچھا نہیں. کیا دیوانگی ہے بھائی، بابا سبحان اللہ. مدینے کے سوا کوئی سفر اچھا نہیں لگتا. بہت شکریہ آپ کے دعائیں ملی. بونی ہو چکی. کیا بات ہے بھائی، اچھے کاروباری ہو بھائی. یقین جانیے مجاہد بھائی ابھی ہفتہ 10 دن میں یہ سب کاروبار سیکھا. شعر سماعت دیکھیں آپ حضرت ایسے سنتے رہے، انشاءاللہ مزہ آئے گا آپ کو پڑھنے میں، آپ کو سننے میں بھی. ادھر اچھا نہیں لگتا، ادھر اچھا نہیں لگتا، ادھر اچھا نہیں لگتا، ادھر اچھا نہیں لگتا. مدینے کے سوا کوئی سفر اچھا نہیں لگتا، مدینے کے سوا کوئی سفر اچھا نہیں لگتا. نہیں لگتا. یہ نہ ہے جی. کیا بات ہے، ادھر دیکھیں نیچے. جی ماشاء اللہ، واہ بھائی واہ. گودھرا جب والوں اس کا تذکرہ چل ہی رہا ہے تو ایک بات اور عرض کر دیتے ہیں. جو حضرات پیچھے تک بیٹھے ہیں اور یہاں آنا چاہ رہے ہیں لیکن آ نہیں پا رہے، وہ پارسل کر سکتے ہیں آگے جو بیٹھے ہیں. کیا بات ہے بھائی، واہ. مطلب فرمائیں کوریئر بھائی ایڈریس لکھا دیجئے، کوریئر کر دیں. ویسے فون پہ بھی اویلیبل ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ دنوں کے بعد شاعر جو ہے بار کوڈ کو جو ہے اپنے سینے پہ چپکا کے چلے گا. دیکھیں ادھر اچھا نہیں لگتا، ادھر اچھا نہیں ادھر اچھا نہیں لگتا، مدینے کے سوا کوئی سفر اچھا نہیں لگتا. اب شعر سماعت فرما لیں. بس رہتے ہیں آنکھوں میں، بس رہتے ہیں آنکھوں میں، مدینے کے ہنسی بس رہتے ہیں آنکھوں میں، مدینے کے ہنسی منظر، وہاں سے لوٹ کر آؤ
نہیں لگتا. سنے حجاز کرام ضرور سنے. بہت شکریہ. ہائے ہائے ہائے. حکم ہوا ہے دوبارہ کیا کیفیت والا شعر ہے بھائی. واہ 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 واہ. جی آپ فہیم صاحب ایک شعر یاد آیا. حضرت راحت اندوری کا شعر ہے کہ صدا دیتی رہی بازار کی رونق مجھے لیکن صدا دیتی رہی بازار کی رونق مجھے لیکن نہ جنت لے کے آیا ہوں نہ حورے لے کے آیا ہوں. عرب سے لوگ آتے ہیں تو سونا لے کے آتے ہیں, میں زمزم لے کے آیا ہوں کھجورے لے کے آیا ہوں. بڑا بھائی پھر بڑا شعر ہے. دیکھیں دوبارہ حکم ہے مجاہد بھائی نے حکم دیا دوبارہ پڑھنے کے لیے. شعر سماعت فرمائے. مدینے کے سوا کوئی سفر اچھا نہیں لگتا, بس رہتے ہیں آنکھوں میں مدینے کے حسین منظر, وہاں سے لوٹ کر آؤ, وہاں سے لوٹ کر آؤ تو گھر اچھا نہیں لگتا. سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد. لوٹ کر آؤ تو گھر اچھا نہیں لگتا. بہت شکریہ, بڑی محبتیں. اب ایک شعر سماعت فرمائیں. ہمارے اسٹیج پر علماء کرام حفاظ کرام تشریف رکھتے ہیں, اور جہاں تک ہماری نظر جا رہی ہے اس میں زیادہ تعداد حفاظ کرام علماء کرام کی ہے, تو سب سے اچھی جگہ یہ شعر پڑھنے کے لیے عطا کریں. ادھر اچھا نہیں لگتا, ادھر اچھا نہیں لگتا, زمانے کی ہزاروں نعمتیں موجود ہو لیکن زمانے کی ہزاروں نعمتیں موجود ہو لیکن تلاوت ہو نہ قرآن کی, تلاوت ہو نہ قرآن کی تو گھر اچھا نہیں لگتا. کیا بات ہے بھائی, زندہ باد. تلاوت ہو نہ قرآن کی تو گھر اچھا نہیں لگتا, ادھر اچھا نہیں لگتا, ادھر اچھا نہیں لگتا. بہت شکریہ, بڑی محبتیں. ایک مطلب دو شعر اور سماعت فرما لیں. آپ حضرات سننا چاہ رہے ہیں نا, تو ایک مرتبہ سبھی حضرات زور سے کہتے ہیں سبحان اللہ. ماشاء اللہ, ایسے ہی آپ کو بیدار رہنا جی. تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے, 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 جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے, تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے, جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے, تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے. اب بطور خاص شعر سماعت
امید ہے کہ کوئی بھی حضرات خاموش نہیں رہے گا. شعر سماعت فرما لیں. نکلے تھے وہ سر لینے, نکلے تھے وہ سر لینے, نکلے تھے وہ سر لینے, پر ہو گئے دیوانے. نکلے تھے وہ سر لینے, پر ہو گئے دیوانے. فاروق کو جب میرے, فاروق کو جب میرے سرکار نظر فاروق کو جب میرے سرکار نظر آئے, فاروق کو جب میرے سرکار نظر آئے. نکلے تھے وہ سر لینے, پر ہو گئے دیوانے. فاروق کو جب میرے سرکار نظر آئے, تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے. بہت شکریہ, بڑی محبت ہے. ایک نعت پاک کا مطلب سماعت فرمانا ہے, اس کے بعد اپنی جگہ لوں گا انشاءاللہ. کیا بات ہے, عطا کرے. آج ہمارا یہ آخری پروگرام ہے اس سفر کا. ابھی 12:50 پہ دلی کے لیے ٹرین ہے. آخری آپ کے دشمن کا ہو بھائی, آخری نہ کہیں بھائی. قاری زبیر صاحب بیٹھے ہیں, ان کی محنتیں ہیں جو ہم لوگ ادھر اطراف میں مدھیہ پردیش میں سفر کر رہے ہیں, ان کا شکریہ ادا کرنا چاہ رہا ہوں. جی تیرا اے رب کعبہ ہے, تیرا اے رب کعبہ ہے, تیرا اے رب کعبہ ہے. کرم ایک بار ہو جائے, کرم ایک بار ہو جائے. واہ واہ, بہت اچھا. تیرا اے رب کعبہ ہے, کرم ایک بار ہو جائے. تیرا اے رب کعبہ ہے, کرم ایک بار ہو جائے. مجھے بھی روزے سرکار کا دیدار ہو جائے. بہت شکریہ, بڑی محبت. نعیم صاحب بہت بہت ماشاءاللہ. مجھے بھی روزے سرکار کا دیدار ہو جائے. اب بطور خاص شعر سماعت فرمائیں. تھوڑی سی بیداری دے, 2 سے 4 منٹ میں یہ نعت مکمل ہو جائے گی. تھوڑا سا بیداری کا ثبوت پیش کریں. شعر سماعت عطا کرے. اگر چھپا لے روز محشر اپنی کملی میں, کیا بات ہے, کیا بات ہے. اگر آقا چھپا لے روز محشر اپنی کملی میں, تو ہم جیسے گناہگاروں کا بیڑا پار ہو جائے. حقیقت پہ مبنی شعر بھائی, سبحان اللہ سبحان اللہ. تو ہم جیسے گناہگاروں کا بیڑا پار ہو جائے. تیرا اے رب کعبہ ہے, کرم ایک بار ہو جائے. اب بطور خاص شعر سماعت کرنا ہے, بہت ہی خوبصورت شعر ہے. دینا ہے. در آقا پہ جاؤں کچھ
کچھ نہ کہہ پاؤں تو کم از کم درے آقا پہ جاؤں، کچھ نہ کہہ پاؤں تو کم از کم میرے عشقوں سے میرے عشق کا اظہار ہو جائے، کم از کم میرے عشق کا اظہار ہو جائے۔ اللہ زندہ باد، ماشاء اللہ۔ تو میرے میرے عشقوں سے میرے عشق کا اظہار ہو جائے، بطور خاص رسول اللہ کی سنت جو اپنا لے زمانے میں، رسول اللہ کی سنت جو اپنا لے زمانے میں، تو اس کی گلزار ہو جائے۔ بھائی فہیم اچھا پڑھ دیا بھائی فہیم، کیا مفہوم میں وسعت ہے بھائی، کیا قوت پرواز ہے بھائی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت قاری صاحب کا حکم ہے دوبارہ پڑھنے کے لیے، ان کا حکم سر آنکھوں پر سماعت فرما لیں۔ رسول اللہ کی سنت جو اپنا لے تو اس کی خارزار زندگی گلزار ہو جائے، تیرا اے رب کعبہ یہ کرم ہو جائے۔ لیکن جانیے مکمل کلام پڑھنے کا ارادہ نہیں تھا، اب دو شعر باقی ہیں، آپ حضرت اچھا سن رہے ہیں تو دونوں شعر سماعت فرمائیں۔ جھکا کر سر عقیدت سے جو دیکھوں گنبد خضرا، کل کے مشاعرے میں اس شعر پہ ہمارے مجاہد بھائی نے بہت دعاؤں سے نوازا تھا، آپ حضرات بھی سنیں۔ جھکا کر سر عقیدت سے جو دیکھوں گنبد خضرا، تصور پاک ہو اور بارش انوار ہو۔ واہ بھائی واہ واہ واہ، زندہ باد زندہ باد۔ تصور پاک ہو اور بارش انوار ہو جائے، بارش انوار ہو جائے، تیرا اے رب کعبہ یہ کرم ایک بار ہو جائے۔ مکتب بھی سماعت فرما لے دعاؤں کے ساتھ۔ فہیم اخلاق پیغمبر کے ہیں ہی اس قدر پیارے، فہیم اخلاق پیغمبر کے ہیں ہی اس قدر پیارے، جو پڑھ لے زندگی ان کی، جو پڑھ لے زندگی ان کی، اسے بھی پیار ہو جائے، جو پڑھ لے زندگی ان کی، تو اسے بھی پیار ہو جائے، پیار ہو جائے۔
بہت بہت شکریہ. بہت اچھے. معزز سامعین، ماشاءاللہ بہت یقین جانیے کہ آج کا یہ بارونق، یہ پروگرام، یہ محفل صرف ہم بیٹھے یہیں گودھرا میں نہیں سن رہے ہیں، بلکہ پوری دنیا اس وقت ہمیں دیکھ رہی ہے. ابھی ایک فون آیا کہ قاری عبدالعزیز صاحب کلکتہ کے سفر میں ہیں اور جناب قاری اسماعیل صاحب بھی، اور وہ دونوں صاحبان وہاں موجود ہیں اور اس پروگرام کو مسلسل لائیو دیکھ رہے ہیں. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ قاری صدیق صاحب بھی سن رہے ہیں. اب ان کی برکت سے ایک شعر یاد آ گیا، قسم خدا کی سن لو گے دیوانو؟ سنو گے تو بتاؤ. مطلع قاری صاحب کے نظر ہے، ذمہ داری قاری زبیر صاحب کے پہنچانے کی، قاری اسماعیل صاحب کی پہنچانے کی ذمہ داری ہے. شعر دیکھیں، مطلع اپنے شیخ کے حوالے کرتا ہوں کہ دولت نہ چاہیے، دولت نہ چاہیے، نہ تو جاگیر چاہیے، نہ تو جاگیر چاہیے. دولت نہ چاہیے، نہ تو جاگیر چاہیے، بس ایک نگاہ ناز میرے پیر چاہیے. بس ایک نگاہ ناز میرے آئے ہائے ہائے. واہ واہ. آپ دوسرا مصرع سنیں گے تو خدا کی قسم روک پاؤ تو روک لینا. عشق رسول کی چنگاری اگر ہے تو مجاہد حسنین حبیبی کے خیالات سے آپ کے خیالات ٹکرا رہے ہیں تو بتا دینا کہ حبیبی تم سچ کہہ رہے ہو. یہی میں بھی سوچ رہا ہوں. دیکھ، دولت نہ چاہیے، نہ تو جاگیر چاہیے، بس ایک نگاہ ناز میرے پیر چاہیے. روزے پہ ان کے جا کے کہوں گا ادب کے ساتھ. آئے ہائے، جا کے کہوں گا ان کے قسم ادب خدا کے کی ساتھ. شعر سنو میرے یار. روزے پہ جا کے کہوں گا ان کے ادب کے ساتھ. روزے پہ ان کے جا کے کہوں گا ادب کے ساتھ، پاگل ہوں میرے پاؤں میں زنجیر چاہیے. روزے پہ ان کے جا کے کہوں گا ادب کے ساتھ، روزے پہ ان کے جا کے کہوں گا ادب کے ساتھ، پاگل ہوں پاؤں میں زنجیر چاہیے، پاگل ہوں میرے پاؤں میں زنجیر چاہیے. محفل کا رنگ و نور بڑھانے کے واسطے 2-4 بار نعرہ تکبیر چاہیے. اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. ہاں چلے گا بھائی، ہمارا دھارمک پروگرام ہے. ہم کو ہائی کورٹ سپریم کورٹ اجازت دیتا. آپ گھبرائیے نہیں مولانا، ہم بھی سیاست میں رہتے ہیں ماشاءاللہ. پٹنہ میں ہیں، راجدھانی میں ہیں، 74 ودھائکوں کو بٹھا کے میٹنگ کرتے ہیں. اور یہ تو ہمارے ماشاءاللہ یہ علاقہ ان کا علاقہ ہے. محترم المقام قابل احترام عالی جناب نریندر مودی جی جو ہمارے دیش کے وریشٹھ پردھان منتری ہے، اتنا آدر کر رہے ہیں، اتنا احترام سے عزت سے لے رہے ہیں. ملک کو انہوں نے بڑی ترقی دی ہے ماشاءاللہ. غیر ملکوں سے 2 چیتا کو بلایا، معمولی بات ہے بھائی. ابھی حملہ کرے 2 چیتا کھول دے، سب کے ہاوے نکل جائیں گے. چین ہو، جاپان ہو، ایران ہو، عمان ہو، کچھ بھی ہو، ہے کہ نہیں؟ تو مولانا آپ گھبرائیے مت، ہمیں پرمیشن ملا ہے. ہم کوئی اب مطلب ایک جملہ، ہم سے زیادہ احترام والے جملے کوئی بول ہی نہیں سکتا، ہے کہ نہیں؟ اردو سے اچھی پیاری زبان کوئی ہے؟ بتائیے آپ. نہیں ہے نا؟ تو بتائیے. ماشاءاللہ اکابر اساتذہ بیٹھے ہیں، گھبرائیے مت انشاءاللہ. آئیے میرے دوستو، بڑے اچھے انداز میں آپ سن رہے ہیں. پرچہ دیجیے، آپ کو کام کروا دیتا ہوں. آپ کا منتظمین، جو بھی منتظمین ہیں میرے دوستو، اگر ان کا نام میں نہیں لوں گا تو ممکن ہے کہ لفافہ خطرے میں پڑ جائے. لہذا ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، جن میں جناب حضرت مولانا قاسم صاحب کھوٹا، مولانا عبدالستار صاحب عثمانی، مولانا یونس حیات صاحب، مفتی ساجد پٹھان صاحب، مولانا شعیب صاحب پنجابی، مولانا حسین صاحب ڈھانس اور حافظ زبیر مغل، اور تمام ہمارے محلے کے جتنے لوگ ہیں تمامی لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، ذمہ داروں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آئیے میرے دوستو، اور ایک رسم رہ گئی ہے گلدستہ پیش کرنے کا، شاید تو وہ 2 سے 3 منٹ کا وقت دیجئے، اور اس کے بعد انشاءاللہ مین آف دا مشاعرہ جو اپنے ہاتھوں سے، دونوں ہاتھوں سے لے لیتا ہے، جس کو دنیا جناب اشفاق بہرائچی کے نام سے یاد کرتی ہے. قسم خدا کی سنیں گے تو جھوم جائیں گے انشاءاللہ. تو ابھی آپ کے حوالے کروں گا، لیکن جلدی سے آواز میں دے رہا ہوں. قاری سرفراز صاحب کو محمد یوسف صاحب انشاءاللہ گلدستہ پیش کریں گے. محمد یوسف صاحب تشریف لائے اور قاری سرفراز صاحب کو پیش کریں. مولوی محمد یونس صاحب تشریف لائے. قاری تابش ریحان صاحب کو پیش کریں. جی
میرا خیال ہے کہ یہ منظر یہاں پہ آتے ہو تو اور اچھا لگے گا. یہاں آ جائے چونکہ میڈیا کے لوگ یہاں پہ ہیں. میسج میڈیا یہاں پہ ہمارے پاس لکھنؤ سے ہے جس کے 8 سے 10 لاکھ سبسکرائبر ہے. انشاءاللہ اچھی کوالٹی کے ساتھ انشاءاللہ آپ تک پہنچا دیا جائے گا 2 سے 4 روز کے اندر. تابش ریحان صاحب کو پیش کریں گے مولوی یونس صاحب، اور حافظ اشفاق بہرائچی صاحب کو پیش کریں گے قاری اسماعیل صاحب. تشریف لائیں. اور حافظ فہیم صاحب کو پیش کریں گے قاری اشفاق صاحب. نہیں وہ آپ کو حافظ فہیم کو قاری اشفاق صاحب پیش کریں گے. یہ اور قاری زبیر بھوپالی صاحب کو مولوی حسین صاحب پیش کریں گے. اور اسی کے ساتھ مفتی ساجد صاحب کو، مولوی زبیر صاحب کو جو ہے مفتی ساجد صاحب پیش کرے. اور یہ کیا نام ہے؟ یہ دیکھیے مفتی ہارون صاحب. مفتی ہارون صاحب تشریف لائیں اور ان کو پیش کریں گے طاہر بھائی صاحب. طاہر بھائی. قاری زبیر ملا سرفراز بھائی پیش کریں گے. قاری زبیر صاحب ملا، نہیں آئے ان پہ کوئی بلا. ہاں. اور مولوی اختر صاحب کو پیش کریں گے مفتی اسحاق صاحب. مولوی ابراہیم صاحب کو پیش کریں گے مولوی قاسم صاحب. اور مولوی قاسم صاحب کو پیش کریں گے بھائی عرفان صاحب. ماشاءاللہ. ایک نام چھوٹ رہا ہے، بہت افسوس کے ساتھ اعلان کر رہا ہوں. مجاہد حسنین حبیبی صاحب کو پیش کریں گے حاجی موسیٰ صاحب. تشریف ہے کہ نہیں ہے؟ آئیے دوستوں، یہ ہاں بالکل ہاں امام صاحب لے لیجیے. ہاں امام صاحب کا بھی لے لیجیے. آئیے تصویر کھینچا. ایک شعر تصویریں پہ داغ دوں. ہے کون درد کی تاثیر کھینچنے والا، ہے کون درد کی تاثیر کھینچنے والا، ہر ایک ہاتھ ہے بس تیر کھینچنے والا. میں اپنا درد زمانے پہ کھول سکتا تھا مگر یہ دور ہے تصویر کھینچنے والا. نہیں بڑے اچھے انداز میں آپ سن رہے ہیں. یہ ماحول یہ ایک رسم تھا جسے جلدی جلدی میں ہم نے ادا کر دیا. اور مولانا عبدالستار صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. قسم خدا کی آپ ہزاروں خوش نصیب میں سے ہیں. ماشاءاللہ آپ کے کمیٹی کے لوگ بہت خوش نصیب ہے کہ آپ نے محفل رسول کو سجایا. ورنہ میرے دوستو چاہ جاتے لوگ تو آرکیسٹرا کی محفل لگاتے ہیں، لوگ قوالی کی محفل لگا لیتے ہیں، غزل کے مشاعروں کی محفل لگا لیتے ہیں، لیکن محفل رسول کا سجانا میرے دوستو یہ تقدیر کی بات ہے. قاری صاحب شعر سنیے. وہ کرے دولت کی خواہش جس کو دولت چاہیے، وہ کرے دولت کی خواہش جس کو دولت چاہیے، مصطفیٰ کے چاہنے والوں کو جنت چاہیے. وہ کرے دولت کی خواہش جس کو دولت چاہیے، مصطفیٰ کے چاہنے والوں کو جنت چاہیے. ارے نعت کا سننا سنانا عاشقوں کا کام ہے، نعت کی محفل سجانے کو بھی قسمت چاہیے. واہ واہ. نعت کا سننا سنانا عاشقوں کا کام ہے. ایک شعر اور یاد آیا قاری جی عطا کریں. آپ کے حوالے پیش کرتا ہوں. جی شعر دیکھیں. آئیے امام صاحب کے حوالے سے پڑھ دیتا ہوں. امام صاحب بہت ہیں یہاں پہ. کچھ اس طرح سے تمہارا غلام چلتا ہے، کچھ اس طرح سے تمہارا غلام چلتا ہے. میرے شعر پر وہی شخص سبحان اللہ کہے گا جو مرد ہوگا. جو خاموش ہوگا ہم دیکھیں گے انہیں غور سے، ہے کہ نہیں؟ کچھ اس طرح سے تمہارا غلام چلتا ہے، کچھ اس طرح سے تمہارا غلام چلتا ہے.
सफों को चीर के जैसे इमाम चलता है। वाह, बहुत अच्छे। इमाम साहब आपके शान में हम पढ़ रहे हैं। इन दिनों इमाम के तनख्वाह के बारे में हम पूरा मुद्दा उठाए होंगे कि भाई तनख्वाह बढ़ाओ। और फेसबुकिया मुफ्ती इतना फतवा मार रहा है मेरे ऊपर कि मत पूछिए। यकीन जानिए इस दौर का मुफ्ती हूं, कोई पूछ लो आकर, हर फतवा बता दूंगा शरीयत के अलावा। है कि नहीं? यकीन जानिए डॉक्टर, इंजीनियर और प्रोफेसर आप बना रहे हैं। रब्बे काबा की कसम खा के कह रहा हूं, राजधानी बिहार में मैं पटना के रहता हूं, मैंने अपनी निगाहों से देखा है जिस बेटे के पीछे 10 करोड़ रुपया खर्च कर MBBS डॉक्टर बनाया अमेरिका के अंदर, लेकिन मेरे दोस्तों बाप का लाशा पड़ा हुआ था तो एक मौलवी को पैसे देकर उसको गुस्ल करने का काम दिलवाते हैं और जनाजे में भी शिरकत नहीं करते हैं। मैंने सवाल किया कि डॉक्टर साहब आपके वालिद फिर दोबारा नहीं आएंगे? कहा नहीं अभी मौलाना आप जानते नहीं है कोरोना है। मेरे दोस्तों खुदा की कसम कह रहा हूं, यकीन जानिए उतना लंबा खर्चे करने में मत जाइए। इसीलिए मैं कहा करता हूं कि 10 करोड़ की मस्जिद मत बनाइए, इस्तिंजा खाने में AC मत लगाइए। इमाम को और अइम्मा हजरात जो है उनके तनख्वाह, उनका मेयार बुलंद कीजिए। आज भी 10,000 से ऊपर लोग नहीं जा रहे हैं। मस्जिद के जो मुतवल्ली है उनके घर का जायजा लीजिए तो 5 से 6 हजार का महीने का उसका दूध आता है, और इमाम को 7,000 रुपया देने के बाद 72 कानून उस पर नाफिज कर देते हैं। खुदा की कसम जब आप दुनिया को छोड़ोगे सबसे पहले मस्जिद के मीनारे से और हॉर्न से आवाज जो आएगी कि दोस्तों फला साहब जो रहे अब दुनिया में नहीं रहे, मेरे दोस्तों ये काम को अंजाम देने वाला आदमी वो इमाम होगा। आपके जनाजे पे मुकम्मल दुआ पढ़ने वाला अगर कोई पढ़ने का तरीका और सलीका सिखा सकता है तो वो मस्जिद का इमाम सिखाएगा, मदरसे का मौलवी सिखाएगा। और मेरे दोस्तों मैं एक बात कहा करता हूं, खुदा की कसम मौलवियों के पीछे पड़ोगे ना तो दुनिया भी खराब हो जाएगी और आखिरत भी खराब हो जाएगी। मौलवी के पीछे रहो, खुदा की कसम खा के कह रहा हूं दुनिया भी बनेगी और आखिरत भी बनेगी। है कि नहीं? तो क्यों नहीं बुलंद होता हमारे यहाँ? हमारे समाज के अंदर वॉचमैन का तनख्वाह बढ़ गया, बढ़ाना चाहिए, ये कोशिश करनी चाहिए। और हम सब के अंदर ये जज्बा होना चाहिए कि ये जब आप नमाज जुमा अदा करने जाते हैं या ईद के मौके से जाते हैं तो चुपके से इमाम साहब से हाथ मिलाइए, और हाथ मिलाने के साथ साथ इतर की शीशी भी हो कीमती, और उसके साथ साथ गांधी जी मिकदार में हो, बढ़ाइए, इंशाल्लाह दुआएं मिलेंगी आप। है कि नहीं? ये काम आप कीजिए मेरे दोस्तों, इंशाअल्लाह अल्लाह बहुत हजारों रास्ते निकालेंगे। अगर इस काम को आपने अंजाम दिया, मेरा तजुर्बा है, डॉक्टर के पास फीस देने से बच जाइएगा, वरना डॉक्टर के पास लाइन लगाते रहिए आप। इसलिए ये कोशिश करनी चाहिए। इसलिए मुझे इमामों से बहुत प्यार है मेरे दोस्तों, और होनी भी चाहिए। अगर इमाम की इक्तदा आप नहीं करते हैं तो आपकी नमाजें आपके मुंह पे मार दी जाएगी। है कि नहीं? मैं भी 2 से 3 साल इमाम था दयारे शिबली यानी आजमगढ़ सराय मीर में, तो पढ़ाता था लंबी लंबी सूरत फजर में पढ़ा देता था। एक साहब आए तो कहे कि हाफिज जी इतनी लंबी सूरत पढ़ावत हो, बताओ हैं 80-90 साल के दादा हैं, पेशाब का खदशा रहता है, थोड़ा इनका ख्याल विलायत कर लिया करो। मैंने कहा ठीक है। कल होकर हम छोटी छोटी सूरत पढ़ाने लगे, अभी 1 हफ्ता भी नहीं गुजरा। कहे हाफिज जी कुरान भूल गए का? अरे यार तो क्या करें, समझ ही में नहीं आता। पता चला कि मस्जिद का इमाम कम सबकी भौजाई बन जाता है, जो चाहे मजाक है कि नहीं? लेकिन मेरे दोस्तों इसका ख्याल करें, है कि नहीं? इंशाअल्लाह हाथ उठाइए कि इंशाअल्लाह आज से हम इमाम का इंशाअल्लाह हौसला अफजाई करेंगे, उनके दुख दर्द में काम आएंगे इंशाअल्लाह। हमारे बड़े भाई जो है, छोटे भाई दूसरे कबीले वाले, माशाअल्लाह मैं नाम नहीं लूंगा, उनके यहाँ मैंने देखा मुंबई में जब मैं ट्यूशन पढ़ाता था, उनके जब मौलवी एक जगह जा रहे थे तो एक लड़का ट्यूशन पढ़ रहा था, तो उसने कहा कि अब्बा वो जो साइकिल से जा रहे हैं ना वो मौलाना, वो मेरे उस्ताद है, अभी कुरान शाम के वक्त वही पढ़ाने आते हैं। मुझे याद आता है मेरी आंखों ने देखा कि वो शख्स उसको बुलाया और कहा मौलाना ये शोरूम है, जिस गाड़ी पे आप हाथ रख दीजिए ये गाड़ी आपकी। कसम खुदा की, कभी कुरान सुनकर मचलो,
کبھی امام کی قیرت سن کے مچل جاؤ اور کچھ ایسا گفٹ کر جاؤ، ہدیہ کر جاؤ۔ میں ابھی آ رہا ہوں انکلیشور سے، انکلیشور میں ہمارے قاری صاحب اور مولانا، دو مولانا، میں نام فاش نہیں کرنا چاہتا چونکہ انہوں نے منع کیا ہے، وہ ہر مہینے اماموں کو ایسا گفٹ دیتے ہیں کہ بآسانی 2 سے 3 مہینہ وہ خرچ نکال دیتے ہیں۔ ایسے ایسے لوگ اس روئے زمین پہ موجود ہیں، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ 2 مہینے کا تنخواہ باقی ہے ابھی تک، ہے کہ نہیں؟ لیکن اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے۔ دیکھیں میرے دوستو، کچھ اس طرح سے تمہارا غلام چلتا ہے، کچھ اس طرح سے تمہارا غلام چلتا ہے، صفوں کو چیر کے جیسے امام چلتا ہے۔ امیر شہر نبی کی گلی ہے آہستہ، یہاں پہ سکہ نہیں احترام چلتا ہے۔ امیر شہر نبی کی گلی ہے آہستہ، امیر شہر نبی کی گلی ہے آہستہ، یہاں پہ سکہ نہیں احترام چلتا ہے۔ ایک شعر اور پڑھ دوں؟ جی سن لیجئے، سننے کے لیے تیار ہے کہ نہیں؟ وقت برباد نہیں ہو رہا ہے، لیکن مجھے ایسا تجربہ ہو چکا ہے، 10-15 سال ہو گئے مجھے مائک سے کھیلتے ہوئے۔ جب میں مائک پہ ہوتا ہوں تو لوگ گھڑی کو نہیں، مجاہد حبیبی کو دیکھتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ آپ شعر دیکھ لیں، ماشاءاللہ یہ بھائی صاحب کو زیادہ سمجھ میں آیا ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، اپنے بیوی کا یہ بیچارہ اکلوتا شوہر ہے، اللہ سلامت رکھے، سلامت رکھے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، زندہ باد۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھائی صاحب امام سے محبت کرتے ہیں، اللہ ان کے روزی روزگار میں برکت عطا فرمائے، بولیے آمین۔ ماشاءاللہ۔ ایک شعر سن لیجئے، کوئی اونچائی ہو پستی کی طرح لگتی ہے، کوئی اونچائی ہو پستی کی طرح لگتی ہے، چیز تو سونے کی مٹی کی طرح لگتی ہے، چیز تو سونے کی مٹی کی طرح لگتی کوئی اونچائی ہو پستی کی طرح لگتی ہے، چیز تو سونے کی مٹی کی طرح لگتی ہے، ہو گیا عشق محمد میں دیوانہ جب سے ساری دنیا مجھے رتی کی طرح لگتی ہے، ہو گیا عشق محمد، واہ، جب سے ہو گیا عشق محمد میں دیوانہ جب سے ساری دنیا مجھے رتی کی طرح لگتی ہے۔ یہ ماحول اس لیے بنا رہا تھا، بڑا شعر اس لیے پڑھ رہا تھا کہ بڑے شاعر تک مجھے پہنچنا تھا۔ اب آئیے یہاں سے ہم بڑی تیزی کے ساتھ مسافت طے کرتے ہیں، بہرائچ کی سرزمین پہ چلتے ہیں، بلکہ ہم یہ آپ سے کہہ دیں کہ ہندوستان کے ہائی فائی نہیں بلکہ وائی فائی شاعر تک پہنچتے ہیں، اور جناب اشفاق بہرائچی سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ کے خیالات کے میموری کے اندر نعت یا منقبت کے جو بھی شعر انگڑائی لے رہے ہو، برائے مہربانی آپ اسے اسکرین پہ لے آئے تاکہ لوگ اپنے نگاہوں کے کیمرے میں قید کر سکیں۔ مائک پر تعبیر ہے حبیبی صاحب، کیا خوب تعبیر دیا آپ نے، ماشاءاللہ، بہت خوب۔ ماشاءاللہ مسجد کے جو پرمکھ ہے حاجی موسیٰ امین صاحب، ماشاءاللہ یہ جو تمام شعراء کو جو ہے انہوں نے 500 روپیہ عنایت کیا ہے۔ اگر موسیٰ امین صاحب مسجد کے امام کے لیے بھی اگر سوچیں گے تو میرا کلیجہ جو ہے انشاءاللہ 36 نہیں 46 انچ کا ہو جائے گا، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ آئندہ جب میں آؤں گا تو پورے شہر کو چھوڑ کر میں ناشتہ وہیں کروں، زبردستی کی دعوت لے رہا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ بچوں کی بات ٹالی نہیں جائے گی انشاءاللہ۔ تو اشفاق بہرائچی صاحب آپ اچھا پڑھنے کی کوشش کریں، اب یہ نوٹ میرے حوالے ہے، جو اچھا پڑھے گا اسی کو دیا جائے گا، ورنہ کمیٹی کے حوالے کر دیا جائے۔ رونق اسٹیج معتبر علماء کرام، حفاظ کرام، سامعین نظم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ پہلی مرتبہ آپ کے دیار محبت میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے، میں شکر گزار ہوں۔ سب سے پہلے علی جناب میرے عزیز دوست قاری زبیر احمد صاحب بھوپالی، جن کے حکم پر آج کے اس پروگرام میں حاضری کی سعادت حاصل ہوئی۔
उसके बाद आज के इस प्रोग्राम के कन्वीनर हज़रत मौलाना अब्दुल सत्तार साहब फलाही दामत बरकातहू, जिन्होंने इस खूबसूरत सी महफिल का इनेकाद किया, हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। आज के इस प्रोग्राम के सदर मोहतरम हज़रत मौलाना मुफ्ती अमीन अहमद साहब नदवी दामत बरकातहू, उस्ताद हदीस व फ़िक़्ह दारुल उलूम गोधरा, और आज के इस प्रोग्राम के सरपरस्त मोहतरम हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब इमाम जामा मस्जिद हाजा, इन तमाम उलमाए कराम और भी स्टेज पर उलमाए कराम तशरीफ फरमा है। कारी सरफराज अहमद साहब दामत बरकातहू, कारी अशफाक साहब दामत बरकातहू, और तमाम उलमाए कराम जिनके नामों से मैं वाकिफ नहीं हूँ। जो जर्रा जिस जगह है वहीं आफ्ताब है। अल्लाह सलामत रखे सभी को। माशाअल्लाह। इसका बेस कम करके ट्रेबल बढ़ा के थोड़ा सा इको की रिपीट और दे दो। आवाज स्टेज पे कम है, अच्छी आ नहीं रही। आइए दोस्तों माशाल्लाह। दोस्तों देखिए, दिल की आवाज़ जब दिल से मिलती है तो दूर तक पहुंचती है। मौलाना कुतुबुल्लाह साहब नदवी अंकलेश्वर, वो अच्छे ताजिर भी है, अच्छे बिल्डर भी है, और जो मैंने ऐलान किया था कि अइम्मा को चुपके से वो हदिया पेश किया करते हैं, वो ज़ात उन्हीं की है। बहुत अच्छी काविश वो कर रहे हैं और इस तरह से ज़िला से निकलने की बाहर कोशिश कर रहे हैं ताकि इस तरह की एक तहरीक चले और अकाबिर उलमा में ये बेदारी का माहौल पैदा हो लोगों के अंदर। मैं उनको मुबारकबादी पेश करता हूँ मौलाना कुतुबुल्लाह साहब नदवी को कि माशाल्लाह अच्छी काविश है, अच्छे इक़दामात आपके हैं, हम इस्तक़बाल करते हैं। अल्लाह ताला आपके रोज़ी रोज़गार में खूब बरकत आमीन। मुजाहिद भाई रहेगी, मैं अपने अशार आप तक पहुँचाता रहूँगा। एक कलाम जो फरमाइशी कलाम है कि इसे हर प्रोग्राम में पढ़ना है, वहाँ से शुरू करता हूँ। कारी जुबैर भोपाली साहब बतौर खास मुलाहिजा फरमाए, एक मरतबा दरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना नबीना मौलाना मोहम्मद व अला आलि सय्यिदना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा अदद मा तुहिब्बु व तर्ज़ा। हाजिर करता हूँ, हज़रत मुलाहिजा फरमाएं कि आ गए हैं। सुने दोस्तों, इस चैलेंज के साथ सुनने के मजा नहीं आया तो पैसा वापस। बड़ा यार, जज़ाकल्लाह। मुलाहिजा फरमाएं कि आ गए हैं, आ गए हैं, आ गए हैं फरिश्तों के झुरमुटे, आ गए हैं, आ गए हैं फरिश्तों के झुरमुटे। देखिए मैंने क्या लिख दिया है, आ गए हैं, आ गए हैं फरिश्तों के झुरमुटे। देखिए मैंने क्या लिख दिया है, आ गए हैं फरिश्तों के झुरमुटे। मैंने सल्ले आला लिख दिया है। फरिश्तों के झुरमुट। देखिए मैंने क्या जी, माशाअल्लाह, बहुत अच्छा। कारी सरफराज साहब अपनी मोहब्बतों से नवाज रहे हैं। अल्लाह सलामत रखे हज़रत कारी साहब दामत बरकातहू। बहुत शुक्रिया, आप तमामी हजरात का मैं शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह सलामत रखे, जज़ाकल्लाह। मुलाहिजा फरमाएं कि आ गए हैं फरिश्तों के झुरमुटे। देखिए मैंने क्या लिख दिया है सरापा उजाला हमारा नबी, है सरापा उजाला हमारा नबी। रहमत हक़ ताला हमारा
रहमते हक ताला हमारा नबी, जिसका कौनैन में कोई सानी भी नहीं है, वो जग से निराला हमारा नबी है, वो जग से निराला हमारा नबी। आप कौसर पिएंगे तो सिर्फ इसलिए, आप कौसर पिएंगे तो सिर्फ इसलिए, हमको देगा पियाना हमारा नबी। जिंदाबाद जिंदाबाद। ये है अशफाक बहराइची। बहुत शुक्रिया, हमको देगा प्याला हमारा नबी। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरन। आ गए हैं। अल्लाह सलामत रखे आप तमाम हज़रात को, अल्लाह सलामत क्या लिख दिया है। बहुत शुक्रिया, माशाअल्लाह। मुलाहिदा फरमाएं कि हाथ कागज़े, हाथ कागज़े, हाथ कागज़े कलम में चूमते हैं, हाथ कागज़े कलम में चूमते हैं, मैंने सल्ले अला लिख दिया है। इस कलाम का और हाजिर करूंगा। आवाज आपने कम कर दी, रिपीट थोड़ा सा कम कर देते आप हजरत। असल में यहाँ पढ़ने में थोड़ा सा ताकत महसूस हो रही है। हाँ, इको हल्का सा रिपीट कम कर दें ताकि आवाज समझ में आए, लेकिन आवाज बढ़ा दें, आवाज कम ना करें। मुलाहिदा फरमाएं कि आ गए हैं फरिश्तों के झुरमुटे, देखिए मैंने क्या लिख दिया है, कि दिल की राहत है, आंखों की ठंडक है, वो सबकी आंखों का तारा हमारा नबी, सबकी आंखों का तारा हमारा नबी। अब नबी नाम क़यामत तलक आएंगे, अब क़यामत तलक है हमारा नबी, अब क़यामत तलक है हमारा नबी। पत्थरों देखो पढ़ना है कलमा तुम्हें, पत्थरों देखो पढ़ना है कलमा तुम्हें, जब करेगा इशारा हमारा नबी। फरिश्तों के झुरमुटे, देखिए मैंने क्या लिख दिया है, हाथ कागज़े कलम चूमते हैं, मैंने सल्ले अला लिख दिया है। बहुत शुक्रिया, अल्लाह सलामत रखे आप तमामी हज़रात को। एक कलाम के दो शेर मुजाहिद भाई मैं और हाजिर करता हूँ यहाँ से बतौर खास मुलाहिदा फरमाने। क़ारी ज़ुबैर साहब, ये आपकी पसंदीदा नाते पाक है। मदीना कितने लोग जाना चाहते हैं, हाथ उठा के बताएं। माशाअल्लाह, अल्लाह हम सबको अपने पाक घर की, अपने प्यारे हबीब के पाक रोज़े की ज़ियारत नसीब फरमाए। अब यहाँ से हजरत एक मेरी जो पसंदीदा कलाम है मेरा, मैं वो हाजिर करता हूँ बतौर खास मुलाहिदा फरमाए। जज़ाकल्लाह। कि मेरे खुदा, सुने दोस्तों, मेरे खुदा, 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 मेरे खुदा,
मदीना बस के घड़ी के लिए मुझे दिखा दे मदीना बस के घड़ी के लिए मेरे खुदा मेरी आँखों की जिंदगी के लिए। अब वो शेर मुजाहिद भाई हाजिर करता है। इस शेर को पढ़ने के लिए मैंने ये मतलब पढ़ा है, बतौर खास कारी साहब मुलाहिजा फरमाइएगा कि रसूल पाक से जाकर सबा ये कहे देना, रसूल पाक से जाकर सबा ये कहे देना कि मेरा दिल तड़प रहा है, मेरा दिल रहा है सीना है, मेरा दिल तड़प रहा है, मेरा दिल रहा है सीना की दवा वहीं मिलेगी, मुझे ले चलो मदीना। मेरा दिल तड़प रहा है, मेरा दिल रहा है सीना की दवा वहीं मिलेगी, मुझे ले चलो मदीना, मुझे ले चलो मदीना। नहीं मालूम है तो क्या गम, मैं गरीब हूँ यकीना है, नहीं मालूम है तो क्या गम, मैं गरीब हूँ यकीना। मेरे इश्क मुझको ले चल, तू ही जाने बे मदीना, तू ही जाने बे मदीना, तू ही जाने बे मदीना। आका न टूट जाए इस दिल का आप गिना है, आका न टूट जाए इस दिल का आप गिना। अब के बरस भी मौला रह जाऊं मैं कहना, रह जाऊं मैं कहना, रह जाऊं मैं कहना। रसूल पाक कैसे जा करे सबा ये कहे देना, मैं बेकरार, मैं बेकरार, मैं बेकरार रहूं तैबा की हाजिरी की हाजिरी के लिए मौला मैं बेकरार हूँ तैबा की हाजिरी के लिए। बहुत शुक्रिया, अच्छा पढ़ दिया भाई, जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया। मैं बेकरार हूँ तैबा की हाजिरी के लिए। मुझे पीछे से कोरस आ रहा था कहीं से। जी जी जी, वो कारी साहब दे रहे थे। तो कारी अशफाक साहब दे रहे थे। अशफाक को अशफाक ही दे सकता है। माशाअल्लाह। एक मर्तबा पूरा मजमा कहने सुभान अल्लाह। आपको समझ में आ रहा है शेर? कहीं तो दूसरा कलाम पढ़ो, इसलिए कि यूट्यूब पे ये कलाम इतने ज्यादा अपलोडेड है कि आप हज़रात बहुत बार अशफाक भाई आप ये देखिए, एक बात मैं आपको बता दूं कि प्रोफेसर मलिक ज़्यादा मंजूर साहब एक जुमला कहा करते थे, जी निजामत की दुनिया के किंग, बल्कि अनवर जलालपुरी साहब भी उनके शागिर्द हुआ करते थे, उमर कुरैशी साहब उनके शागिर्द हुआ करते थे। दुनिया निजामत में उनकी कोई मिसाल नहीं। तो वो ये जुमला कहा करते थे कि ये कोई जरूरी नहीं कि पूरा मजमा रुमाल और टोपी उछाल के आपको दाद दे तो आप कामयाब हैं, बल्कि चंद पढ़ी लिखी आंखों में चमक पैदा हो जाए तो समझ जाइए अशफाक बाबू कि आपके शायरी की मेराज हो गई। तो ये पढ़ा लिखा तबका यहाँ मौजूद है। भाई हनीफ साहब कालू हनीफ भाई कालू साहब ने फिर शोराए कराम को 500 रुपये से नवाजा है। अल्लाह करे कि ये तसलसल फजर तक चलता रहे, मैं दुआ कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह मुजाहिद। अब यहाँ से एक शेर इस कलाम का कहें तो और पढ़ दूं, नहीं तो दूसरा कलाम मुजाहिद भाई शुरू कर जी है ना, कुरान वाला। अच्छा एक शेर इसमें बहुत खूबसूरत सा है, हाजिर करता हूँ हज़रत कारी साहब, आपकी दुआएं चाहते हुए मुलाहिदा फरमाएं कि रसूल पाक से जाके सबा करे देना, रसूल पाक से जाकर सबा करे देना। मैं बेकरार हूँ तैबा की हाजिरी के लिए। बताइएगा ये अंधेरे टिक नहीं सकते अल्लाह कि ऐसा नूर है, अंधेरे टिक
उन्वान नहीं पढ़ते हैं, उन्वान नहीं पढ़ते। अंधेरे टिक नहीं सकते कि ऐसा नूर रहे। कलाम पाक, कलाम पाक, कलाम पाक के पढ़ो है मेरा रोशनी के कलाम पाक पढ़ो रोशनी के लिए। वाह, अच्छा मशवरा है भाई, जिंदाबाद। कलाम पाक पढ़ो गए मेरा रोशनी के लिए। मेरे खुदा मेरी आँखों की जिंदगी के लिए मुझे दिखा दे मदीना बस एक घड़ी के लिए। बहुत शुक्रिया दोस्तों। अब यहाँ से एक कलाम के एक मतला एक शेर में और हाजिर करता हूँ। बहुत प्यारा कलाम बदौर खास मुलाहिजा फरमाए। जी देखिएगा, बड़े भाई ताबिश रेहान साहब भी तशरीफ फरमा है और अल्हम्दुलिल्लाह खूब दाद दे रहे हैं सभी शोरा किराम। आज पहली बार 2022 का पहला हादसा है ये। ताबिश भाई दुआ दे रहे हैं। अल्लाह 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 कबूल फरमाए। जिंदाबाद जिंदाबाद। मुलाहिजा फरमाए, मुजाहिद भाई मुलाहिजा फरमाइएगा कि मेरा नात लिखना। सुने दोस्तों, मेरा नात लिखना, मेरा नात लिखना, लिखना मेरा नात लिखना भी काम आ गया है। मेरा नात लिखना, लिखना मेरा नात लिखना भी काम आ गया है। मेरा नात पढ़ना भी काम आ गया है। मेरा नात लिखना, लिखना मेरा नात लिखना, मेरा नात लिखना। मेरा नात लिखना भी काम आ गया है। मेरा नात पढ़ना भी काम आ गया है। मेरा नात पढ़ना भी काम आ गया है। अरे लबों को मेरे, हाँ लबों को मेरे चूमते हैं फरिश्ते। ज़बां पर मोहम्मद का नाम आ गया है। चूमते हैं फरिश्ते। ज़बां पर मोहम्मद का नाम आ गया है। माशाअल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जी माशाअल्लाह, ताबिश भाई आज खूब दाद दे रहे हैं। अल्लाह सलामत रखे। एक शेर इस कलाम का बहुत खूबसूरत सा है, बतौर खास हजरत मुलाहिजा फरमाइएगा। तमाम दुनिया वालों की अपनी अपनी अलग अलग ख्वाहिशें होती हैं, तमन्नाएं होती हैं। एक मेरी ख्वाहिश और तमन्ना है। अगर आप हजरात की भी तमन्ना मेरी तमन्ना से मिलती जुलती हो तो सुभान अल्लाह कहिएगा। बतौर खास मुलाहिजा फरमाएं। एक मरतबा दोनों हाथों को उठाकर पूरा मजमा कहते सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। मेरा नात लिखना है, लिखना मेरा नात लिखना और तमन्ना है महशर। तमन्ना है महशर मैं आका से मेरे तमन्ना है महशर। मैं आका से मेरे
सबसे फरमाए आका कि वो देखो मेरा गुलाम वाह वाह वाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। वो देखो मेरा गुलाम आ गया है। वाह, अल्लाह इस बच्चे को अशफाक बहराइची बना ले। वाह भाई वाह, माशाअल्लाह। खैर दुआ आपने अच्छी दी है, लेकिन और अल्लाह तबारक व तआला इस बच्चे की उम्र में पनाह बरकत अता फरमाए। हाँ, इसको सच्चा दीन का दाई दीनार शहदाई बनाए। बहुत शुक्रिया, अल्लाह सलामत रखे आप तमाम हज़रात को। एक कलाम के चंद शेर पढ़िए। बहुत अच्छा पढ़ रहे भाई अशफाक, और जम के पढ़ो। और इधर इंशाल्लाह हम अकाउंट नंबर लिखा रहे हैं सबको, घबराइए। खालिद भाई की तरफ से जो है, खालिद ढान, ये 200 रुपये तमाम शोरा को दिए गए हैं। और यूसुफ क्या है गोदर 500 रुपये तमाम शायर को। और सलमान भाई की तरफ से 200 रुपये दिए गए। माशाअल्लाह। इन तमाम भाइयों का हम इस्तकबाल करते हैं और अल्लाह से फिर दुआ करते हैं कि ऐसे भाई सुबह तक तैयार होते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि शोराए कराम को आइंदा जब फोन करेंगे हमारे अब्दुल सत्तार साहब, तो यकीन जानिए कि बगैर पेमेंट ही के दौड़े भाग आएंगे। कहेंगे इससे ज्यादा वहां तो इस तरह से दिया जाता है मेहमान नवाजी। यकीन जानिए ये उनका बड़कपन है, ये हौसला अफजाई है। मैं एक मरतबा फिर अपने शायरों से, अपनी बिरादरी के लोगों से गुजारिश करूंगा कि ये जितने जवान और ये जितने भी लोग हैं हमारे बड़े जो है पैसे से ताउन करते हैं, इनका मकसद ये नहीं होता कि आप गुटखा खाइए और कुछ और खाइए। इनका मकसद ये होता है कि आप दूध पीजिए और कलेजे में ताकत पैदा कीजिए, ताकि नाते रसूल आप अच्छे अंदाज में पढ़ सकें। अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि इस वक्त मेरे कबीले में इन तमाम चीजों से सब पाक है। ये अल्लाह का बड़ा एहसान है, अता करेगा। माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया मुजाहिद भाई। 4 मिसरे यहाँ से मैं और हाजिर करता हूँ, जो भी इस वक्त की जरूरत है। 4 मिसरे मुजाहिद भाई देखेगा, मुलाहिजा करेगा। हमारी काफी तादाद में मैंने सुना है माए बहनें हमारी तशरीफ फरमा इस पूरे प्रोग्राम को देख रही हैं, उनके हवाले से 4 मिसरे बतौर खास मुजाहिद भाई हाजिर करता हूँ। मुलाहिजा फरमाए। नवाजिश के जान देने की ताब रखती है, जान देने की ताब रखती है। 4 मिसरे मुलाहिजा कीजिएगा कि जान देने की ताब रखती है, जुर्अते इनकलाब रखती है, जुर्अते इनकलाब रखती है, जुर्अते इनकलाब रखती है। और बदनजर उन्हीं को छू नहीं सकती, बदनजर उन्हीं को छू नहीं सकती, जो बदन पर हिजाब रखती है, हिजाब रखती है, जो बदन पर। अशफाक साहब, माँ बहनों के हवाले जो एक अच्छा पैगाम, एक अच्छा मैसेज आपने दिया, मैं भी अपनी माँ बहनों को 4 मिसरे हवाले करना चाहता हूँ कि सब कुछ लिखा हुआ है खुदा की किताब में। जितनी भी खूबियां हैं रिसालत माब में, बेपर्दगी से होते हैं नाराज मुस्तफा, इस्लामी बहनों घर से निकलना नकाब में। इज्जत मिलेगी बहनों, रहो तुम भी उस तरह रहती थी जैसे फातिमा जहरा हिजाब में। आए नगर यकी मेरे सीने को चीर दो, नामे नबी ही पाओगे दिल की किताब में। सब कुछ लिखा हुआ। फिर पढ़ो यार इस शेर को। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लेकिन यकीन मानिए आप हजरात बहुत अच्छा सुन रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। लेकिन अगर थोड़ी सी दाद आपकी मिल जाए तो हम लोगों को यकीन मानिए हौसला मिलता है। थोड़ा सा सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कह के सुनाई तो मजा आता भाई। कुछ लोग दाद इसलिए नहीं दे रहे हैं कि यहाँ माहौल नहीं है। आप अपना नंबर लिखा दीजिए, एक आध हफ्ते के बाद फोन पे ही सुभान अल्लाह कह देंगे जी। माशाअल्लाह। मुलाहिदा फरमाए, दोबारा हुक्म हो रहा है, मुलाहिदा करें कि जान देने के ताब रखते हैं, जुर्अते इनकलाब रखते हैं, जुर्अते इनकलाब रखते हैं।